آج شُرا جون زوہ ونکن سنس سری نگرس من چاندی ہند قیمت ست ستھ روپیے پنژہ پونس اک گرام چوتھ پروس یم سات میں مسلہ بیان کریا تم سات کنستھ روپیے کی کان صاحب ما وچ پرسک ویڈیو تو سہ لگہ تمہ حساب یہ حاضر ونکن وچ نہیں ونکن حساب تین بلکہ بہت تھی عرض کران یم قربانی ہند ایام نا قربانی ہندین ایامن منہ تھی معلوم کرن کہ ونکن کیا ریٹ سے بس فار ایگزامپل ونان ونکن شرا جون اور ونکن اک گرام چند ست ستھ روپیے پنژہ پانس تم گئی شہ ہت تروجا گرام اشاریہ اک زیرو ملی گرام تم ونکن کے وقت مطابق پنژہ ساس شہ ہت پندہ روپیے ٹوٹل کچا گویا کہ مسلمانوں مز اس مقیم اس آزاد حاجت اصلی زائد تمس ٹوٹل پنژہ ساس شہ ہت پندہ روپیے بیلنس یا مال یا جائیداد یا کل وہ سارا کچھ حاجت اصلیہ سے زائد تصور کیا جائے گا امس قربانی لازم اگر نا قربانی کریں نبی تاجدار فرمو فلا یقربن مسلانہ تمس سنس عیدگاہ مزین اجازت وین میں ضرورت ٹھیک واتی یور گھت حساب ہان لاگ بینکس من کوتا بگوار کوتا المار من کوتا زمین زراعت وغیرہ یم زن اس ایکسٹرا کل کٹ وغیرہ چھ وہ بھی اس میں شمار کیا جائے گا حاجت اصلیہ سے جو زائد ہے یم کل اس مثال فریس کنسی اڑی کنسی ات تون علماء کرامو ات ای حساب لگاؤ اور اس پہ قربانی لازم حتیٰ کہ عالمو فرمو کہ اگر کان انسان قربانی ہندین ایامن من صاحبی نصاب چھ امس ونکن پونس دستیاب کی لیکن لکن اتس پونس لکو قرض نمت لکو امس نش پونس نمت امس نش پونس مگر پانس امس قربانی ہندین ایامن من پونس دستیاب کی یت قربان انہ شریعت متحرہ امس حکم دن یہ ان قرض اور قربان کرن پتہ ولن عیز پتہ سہ قرض نہ قرض کرنس اجازت لیکن قربانی تراونس اجازت کی صاحب نصاب اس آسان سمجھ مت محلس من تھو دون ترین نفرن کو نظر یمن ملازم جوڑا گری اگر نی تم کریں تمہ یوت رٹوک ہے قربانی کران یوتا خدائن سوزمت ٹھیک ما پروردگار عالمین باغ سوزمت زمین سوزمت زراعت سوزمت بینک بیلنس تھی خدایا سوال اولاد تھی زینان باقی چیز سارا کچھ کر لیتے ہو لیکن قربانی ہندس مسلس مزہ انسان ووت نا مجھے قربانی لازم کی بچنا غریب اللہ اکبر کبیر۔